ہم حسین والے ہیں زندہ، حسین والے ہیں زندہ، حسین والے ہیں زندہ، حسین تیرے لیے. توجہ ہے جی، جڑے فرنٹ تے بیٹھے بیٹھا بھی فرنٹ تے دین کر کے بیٹھے، ہاتھ کھول چھڈ تیری زندگی ہو. یا الہی، قبلہ فرد سارے دے وچ میں جناب نوں نتیجہ پیش کر لگا، سارے سب جگہ اللہ وزن کرے. حسین والے ہیں زندہ، حسین تیرے لیے. حسین والے ہیں زندہ، حسین تیرے لیے. توجہ بھائی، حسین والے ہیں زندہ، حسین تیرے لیے. انہیں بطولنے میں جا حسین تیرے لیے. کیا بات ہے جی، قبلہ انہوں نے کھولو کہ لفظ نہیں سمجھ آئے، تھوڑی مہربانی ہے. میں دو قصیدے پڑھ کے سلام کرنے کا. کیا بات ہے بھائی، حسین والے ہیں زندہ حسین. زین میرے لے پاس رہے جی، حسین والے ہیں زندہ حسین. بولو تو سی یار، تیرے لیے انہیں بطول نے بھیجا حسین. واقعی تو سب نے یاد ہے، جس ویلے رسول پاک ظاہری طور پہ اس دنیا فانی تو وفات پا گئے نا، تو قبلہ حسین بادشاہ بڑا روندے سن. توجہ ہے جی، حسین بادشاہ بڑا روندے سن. رسول پاک ایک دن خواب چاہے آواز دی کہ دن حسین کیوں رونا ہے؟ امام حسین بادشاہ دی آواز نہ دن تھوڑی وجہ تو. اس ویلے رسول پاک جڑی گل کی آواز دی کہہ دینے، تیرے بغیر نہیں لگ رسول آئے دوبارہ حسین تیرے لیے. کیا بات ہے جی، کیا بات ہے. قبلہ کائنات دی گمن شیر میں جناب دی سولش پاؤں لگا، حسین والے ہیں زندہ حسین. تو سب بولنے تو میں اگلا شیر پڑھنے، حسین والے ہیں زندہ حسین. انہیں بطول نے بھیجا حسین، رسول آئے دوبارہ حسین. اچھا جی، جتنے ماتمی زدار اس دنیا فانی تو ٹر گئے نے، شہید ہو گئے نے، انہوں نے حصے کا شیر پڑھنے کا سارے چاہے گا اللہ وزن کرے. ہر ایک شہید کے لب پر یہی ترانہ ہے، قبر تو تجھ سے ملاقات کا بہانہ ہے. میں بار بار